گلبرگا سٹی کارپوریشن کی نئی عمارت فاؤنڈیشن اسٹون نکالنے کے خلاف سابق میئر شن کمار مودی نے کیا ناراضگی کا اظہار۔ سابق میئر گلبرگا شن کمار مودی نے گلبرگا سٹی کارپوریشن کی نئی عمارت میں میئر کے چیمبر پر نصب نئی عمارت کے افتتاح کے قدبے کو نکالنے کے خلاف شدید ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے آج پتریکا بھون گلبرگا میں اخباری کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ان کی میعاد میں ان کی خصوصی دلچسپی سے نئی عمارت کی تعمیر مکمل ہوئی۔ قدیم عمارت کے نہایت خستہ حال ہونے کے پیش نظر انہوں نے کرناٹک اسمبلی انتخابات کے ضمن میں انتخابی ضابطہ اخلاق نافذ ہونے سے قبل گلبرگا سٹی کارپوریشن کے صفائی ملازمین سے نئی عمارت کا افتتاح کروایا۔ قدبہ افتتاح میں تمام سینئر قائدین، موجودہ ارکان اسمبلی اور عہدیداران کے نام شامل کروائے گئے۔ اس کے باوجود اس قدبے کو میئر چیمبر سے ہٹا دیا گیا۔ شن کمار مودی نے گلبرگا سٹی کارپوریشن کی نئی عمارت کے قدبہ افتتاح کو میئر چیمبر سے ہٹانے میں تعاون کرنے والے شرپسندوں کے خلاف تحقیقات کرنے اور اس کے لیے ذمہ دار خاتیوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔